السلام علیکم دوستو، کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ اللہ پاک آپ کو صحت کی درستی دے، خوش رہو دوستو. آج جو تھریشر لگ رہی ہے میری ساریوں کی، رائس کی فصل کی تھریشر لگ رہی ہے، ماشاءاللہ بہت اچھی لگ رہی ہے، اور مزدور بھی کام کر رہے ہیں، ہاری بھی کام کر رہے ہیں، کیونکہ ہماری طرف ہوئی تھی بارش بہت زیادہ، اس وجہ سے جو ہے فصل جو ہے نا تھوڑی باہر باہر نکال کے روڈ پر پھر تھریشر لگا رہے ہیں، اس وجہ سے ہمیں تھوڑا بہت نقصان بھی ہو رہا ہے، مگر اللہ خیر کرے گا انشاءاللہ. فصل ماشاءاللہ بہت اچھی اتر رہی ہے، ایوریج بھی دے رہا ہے، اور ماشاءاللہ بہت اچھی اچھی ہو رہی ہے تھریشر. چاول بڑے بہت اچھے نکل رہے ہیں ماشاءاللہ، آپ دیکھ سکتے ہیں، آپ کو دکھا رہا ہوں، چاول بھی چاول نکل رہے ہیں، مزدور بوریاں بھرتا جا رہا ہے، ماشاء اللہ بہت ہی اچھا فصل اتر رہا ہے ہمارا، ماشاء اللہ. اللہ کرے خیر ہوگا، آئندہ بھی خیر ہوگا، اللہ پاک سب کو روزی رزق میں فائدہ دے، اضافہ دے، جو محنت کرتا ہے اللہ پاک اس کی محنت ضائع نہیں کرتا، ماشاء اللہ بہت اچھا کام ہو رہا ہے. اللہ پاک سب کو اپنے سلامت رکھے، امن امان میں رکھے. اور بھائیو کیسے ہو؟ ٹھیک ہو؟ آپ کو میرا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کریں، بیل آئیکن کو دبائیں، اللہ پاک آپ کو خوش رکھے گا. چلو مزدور سے بات کرتے ہیں، مزدوروں کو دیکھتے ہیں کام صحیح کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں. ماشاء اللہ کام تو صحیح کر رہے ہیں، چاول بڑے ماشاءاللہ اچھے نکل رہے ہیں، جو کرسی پہ بیٹھا ہوا ہے ماشاءاللہ بڑا ہی تیز ہے، مشین کو رکنے ہی نہیں دے رہا، بس درادر ڈالتا جا رہا ہے مشین کے اندر، مزدور لیتے آ رہے ہیں یہ ڈالتا جا رہا ہے، مگر یہ بہت ہی تیز ہے بندہ، یہ جو بیٹھا ہے کرسی پہ یہ بڑا تیز ہے، اور مزدوروں کو آریوں کو بس دیکھ کے لیتے آ رہے ہیں، یہ ڈالتا جا رہا ہے مشین کے اندر، کبھی کبھی یہ خالی جیسے بیٹھا رہا ہے. مزدور کو اسپیڈ بڑھانی پڑے گی، مزدور کو بول دے رہا ہوں بھائی جلدی کرو، جلدی جلدی آ جاؤ بھائی. کرسی والا ایسے ہی بیٹھا ہے، کرسی پہ جو بیٹھتے ہیں وہ بڑے تیز ہوتے ہیں، یہ بھی میرا بھاری بڑا تیز ہے،